السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حامدا ومصليا أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وقال النبي صلى الله عليه وسلم عن حكيم بن حزام رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم البيعان بالخيار ما لم يتفرقا فإن صدقا وبينا بورك لهما في بيعهما وإن كتما وكذبا محقت بركة بيعهما متفق عليه. محترم ناظرین, ایک بار پھر آپ کا استقبال ہے تقرب الہی کے اس پروگرام میں. ہماری بات چل رہی تھی کہ اگر ہم اپنے آپ کو جھوٹ سے بچا لیتے ہیں مکمل طریقے سے, جھوٹ کی شکل انسان یا تو ڈر کی وجہ سے جھوٹ بولتا ہے, یا انسان عادت بنا لیتا ہے, یا انسان کسی فائدے کی خاطر جھوٹ بولتا ہے. میں نے آپ کو بتایا کہ جھوٹ انسان کے نیت میں ہے, کہ اس کے نیت میں یہ چیز ہو کہ وہ جھوٹ بولے. میں نے حدیث سے مثال دے کے سمجھایا کہ تین شخص کو اللہ رب العالمین نے جہنم میں ڈال دیا, حالانکہ ان کا عمل بہت بہترین تھا, لیکن کمی یہ تھی کہ ان کی نیتوں میں جھوٹ شامل تھی. اس لیے اللہ رب العالمین ان سے ناراض ہوا, اور نیتوں کے جھوٹ ہونے کی بنیاد پر اللہ نے انہیں جہنم میں ڈال دیا. آئیے, انسان کے قول میں بھی جھوٹ ہو سکتا ہے, یعنی بات کرے انسان تو جھوٹ بولے, یہ عام چیز ہے. معاشرے میں ہم دیکھتے ہیں انسان باتوں باتوں میں جھوٹ بولتا ہے. یہ جھوٹ اگر وہ عام چیزوں میں بول رہا ہے, اس کی کیا سزا ہے وہ میں ذکر کروں گا, لیکن اگر وہ جھوٹ اللہ اور اس کے رسول کے خلاف ہے, یعنی ایسی بات وہ زبان سے کہہ رہا ہے جو اللہ نے نہیں کہا, جو جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کہا, لیکن ان کی طرف منسوب کر کے کہہ رہا ہے کہ یہ اللہ کی بات ہے, یہ رسول کی بات ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دھمکی دی, کہا خبردار خبردار, اگر کوئی شخص ایسی بات کہتا ہے جو میں نے نہیں کہا ہے, فَلْيَتَبَوَّأَ مَقْعَدَهُ مِنَ النَّارِ, اگر انسان جان بوجھ کے کہہ رہا ہے, اپنا ٹھکانہ وہ جہنم بنا لے. اس لیے اللہ اور رسول کے تعلق سے ہم کوئی بات کہیں تو اس کی تحقیق کر لیں, تاکہ اپنے آپ کو اس سزا سے ہم اپنے آپ کو بچا لیں. اسی طریقے سے انسان کے فعل میں بھی جھوٹ ہو سکتا ہے, یعنی کوئی کام کرے اور اس میں جھوٹ ہو, فعلی طور سے بھی جھوٹ کا مظاہرہ ہم دیکھتے ہیں, انسانوں کی زندگیوں میں ہوتا رہتا ہے. اس کی سب سے پیاری مثال سورہ یوسف کے اندر ہے. سورہ یوسف آیت نمبر 16 سے لے کے 18 تک پڑھے. اللہ رب العالمین نے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے واقعے کو بیان کیا ہے. یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے بھائیوں نے یہ مشورہ کیا کہ ہمارے ابو کے بڑے چہیتے یہ ہیں, اپنے ابو کے پاس چلتے ہیں اور کچھ ایسے ہیلے بہانے کرتے ہیں اور لے جا کر کے ان کو وہاں پر کسی کنویں میں ڈال دیں گے. یہ پلان کر کے یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ان کے بھائی پہنچے. یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو بتایا کہ ان کو لے جاؤ گے جنگلوں میں, لے کے جاؤ کہیں بھیڑیا نہ کھا لے, کوئی خطرہ نہ پیش آ جائے. انہوں نے مکمل وعدہ دلایا کہ ایسا نہیں ہو سکتا ابو جان, ہم ایک پوری جماعت ہیں, پوری طاقت ہمارے پاس ہے, ہم اتنے سارے لوگ, ہمارے بھائی کو بھیڑیا کھا جائے ایسا ہو ہی نہیں سکتا ہے. ابو سے وعدہ کیا, لے کے گئے, لے جا کے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو ایک کنویں کے اندر, ایک تاریک کنویں کے اندر ڈال دیتے ہیں, اور ان کا کرتا نکال کر کے جھوٹا خون لگا لیتے ہیں اس پر. جھوٹا خون لگا کر کے والد محترم کے پاس پہنچتے ہیں, اپنے ابو کے پاس پہنچتے ہیں, اور کیا کہتے ہیں, والد محترم ہم کھیل میں بہت مگن ہو گئے تھے, بہت دور چلے گئے تھے, اور
یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیڑیا کھا گیا، یہ دیکھیے یہ خون ان کے کپڑے پہ لگا ہے، یہ خون جو کپڑے پہ لگا کے آئے ایک عمل تھا جھوٹ کا۔ پتہ چلا ہمارے عملوں میں بھی جھوٹ ہو سکتا ہے۔ یہ وہ چیزیں تھیں جو میں نے آپ کے سامنے پیش کیا کہ ہماری نیت میں اگر جھوٹ ہے، ہمارے قول میں اگر جھوٹ ہے، ہمارے اسی طریقے سے عمل میں جھوٹ ہے، تو ہم غور کریں، سوچیں کہ یہ ساری چیزیں ہمیں ہلاک اور برباد کرنے والی ہیں۔ اب جھوٹ کی جو شکلیں ہمارے معاشرے میں رائج ہیں، ہمارے معاشرے میں چل رہی ہیں، آئیے وہ شکلیں ہم دیکھتے ہیں کہ انسان کن کن چیزوں میں جھوٹ بول رہا ہے۔ جھوٹ کی پہلی شکل، انسان ہنسی مذاق میں جھوٹ بول رہا ہے، دوستوں میں بات کر رہا ہے، اسکولوں میں اور کالجوں میں اپنے دوستوں کے درمیان بیٹھا ہے، ان کو ہنسانے کے لیے جھوٹ بول رہا ہے، نکڑوں پہ بیٹھا ہے، ان کو ہنسانے کے لیے جھوٹ بول رہا ہے۔ وہ سمجھتا ہے کہ میرے پاس بہت دماغ ہے، میں اپنے دماغ سے اپنے دوستوں کو، اپنے فیملی والوں کو، اپنے ساتھیوں کو ہنسا رہا ہوں۔ حالانکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ویلن، ہلاکت اور بربادی ہو کس کے لیے؟ جو لوگوں سے بات کرتا ہے، اور بات کرتا اس لیے ہے کہ تاکہ لوگوں کو ہنسائے، فیکذبو، اور لوگوں کو ہنسانے کے لیے جھوٹ کا سہارا لیتا ہے، جھوٹ بولتا ہے۔ ویلن لہو، اس کے لیے ہلاکت ہو، اس کے لیے بربادی ہو۔ یعنی ہم ہنسی مذاق میں بھی جھوٹ نہیں بول سکتے ہیں، بہت افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے۔ آج ہم ہنسی مذاق میں خوب جھوٹ بول رہے ہیں۔ ابھی ایک مہینہ ہمارے درمیان آئے گا جسے ہم اپریل کے نام سے جانتے ہیں۔ اپریل کی پہلی تاریخ کو ہم جھوٹ بولتے ہیں اور خوشی میں جھوٹ بول رہے ہیں، ہم کہتے ہیں اپریل فول منا رہے ہیں، اپریل فول منا رہے ہیں، یہ ہمارے درمیان یہ چیز مشہور ہے۔ اندازہ لگائیے ہم کتنا جھوٹ بولتے ہیں اس موقع پر، اپنے ساتھی سے کس طرح جھوٹی جھوٹی مذاقیں کرتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنے واضح انداز میں کہا کہ اگر آپ جھوٹ مذاق میں بھی بولتے ہو، آپ کے لیے ہلاکت ہے، تباہی ہے، مکمل بربادی ہے۔ اس لیے مسلمانوں، سوچو، غور کرو، کہیں یہ عمل ہمارے اندر تو نہیں، کہیں ہم ایسا تو نہیں کر رہے ہیں جس کی وجہ سے اپنے آپ کو ہلاکت اور بربادی میں ڈال دے۔ ابو داؤد کے اندر ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بہت بڑی بشارت دی ہے، کس کو؟ اس شخص کو جو مذاق میں بھی جھوٹ بولنا چھوڑ دے۔ اگر ہم یہ تہیا کر لیں، ہم یہ اپنے دل میں سچا وعدہ لے لیں، ہم یہ سوچ لیں کہ آج کی تاریخ سے انشاءاللہ ہم مذاق میں بھی جھوٹ نہیں بولیں گے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ وعدہ ہم میں مل کے رہے گا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بشارت ہمیں مل کے رہے گی، ہم اس کے مستحق ٹھہریں گے انشاءاللہ۔ کیا بشارت ہے! اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر آدمی حق پہ ہے، اس کے باوجود بھی لڑائی چھوڑ رہا ہے، تو میں اسے جنت کے نیچے حصے کی بشارت کرتا ہوں، فی ربد الجنہ، جنت کا جو نچلا حصہ ہے اس کی بشارت دیتا ہوں، اگر وہ حق پر ہے اور لڑائی کو چھوڑ دیتا ہے۔ آج چھوٹی چھوٹی باتوں پہ ہم لڑنے لگتے ہیں۔ اللہ کے نبی نے فرمایا، آپ حق پہ ہیں، سب کچھ صحیح ہے، لیکن آپ لڑائی چھوڑ رہے ہیں اس کی بنیاد پر، تو اللہ اتنا خوش ہوتا ہے، اللہ اتنا راضی ہوتا ہے کہ اس بنیاد پہ جنت کا جو نچلا حصہ ہے اس میں داخل ہونے کا اللہ نے وعدہ دے دیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر ہم نے مذاق میں بھی جھوٹ بولنا چھوڑ دیا، تو فی وسط الجنہ، جنت کا جو بیچ کا حصہ ہے، درمیانی حصہ ہے، اللہ رب العالمین نے اس بیچ حصے کا وعدہ کیا، کہا وہ بیچ حصے کی بشارت تمہیں ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اگر آپ کے اخلاق اچھے ہو گئے، آپ کے اخلاق اگر اچھے ہو گئے، تو جنت کا جو اعلیٰ درجہ ہے، فی اعلی الجنہ، جنت کا اعلیٰ درجہ، جو سب سے اوپر والا حصہ ہے، اس کے اندر میں تمہیں داخل کروں گا۔ غور کریں مسلمانوں، دیکھیں آج معاشرے میں آدمی کتنا جھوٹ بول رہا ہے۔ آج نکڑوں پہ، چوراہوں پہ، دوستوں میں، فیملی میں، اسکولوں میں، جہاں بھی ہیں، سفر میں ہیں، ہم جھوٹ بول رہے ہیں۔
اپنے دوستوں اور ساتھیوں کو ہنسانے کی پوری کوشش کر رہے ہیں، غور کریں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے شخص کے لیے بھی ہلاکت اور بربادی کی بشارت دی ہے کہ ایسا شخص بھی اپنے آپ کو ہلاک اور برباد ہونے والا ہے، اور اگر ہم نے اس سے اپنے آپ کو بچا لیا، ہم نہیں جھوٹ بولے مذاق میں بھی، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کے بیچ والے حصے کو ملنے کی بشارت دی ہے کہ اللہ رب العالمین ہم سے راضی اور خوش ہو کر کے جنت کا بیچ والا حصہ ہمیں عطا فرمائے گا۔ یہ پہلی شکل تھی معاشرے میں جھوٹ کی، دوسری شکل تجارت اور بزنس میں۔ اللہ اکبر، آج ہم نے یہ سوچ لیا ہے کہ جب تک ہم تجارت اور بزنس میں جھوٹ نہیں بولیں گے تب تک ہمارا بزنس کامیاب نہیں ہو سکتا، تب تک ہم تجارت کے میدان میں آگے نہیں بڑھ سکتے ہیں۔ ایک سوچ ہماری بن گئی ہے اور ہم خوب جھوٹ بول رہے ہیں، خوب جھوٹ بول رہے ہیں، کوئی ڈر نہیں، کوئی خوف نہیں، کوئی گھبراہٹ نہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیثیں سن لیں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تجارت کے تعلق سے بیان کیا ہے کہ اگر تجارت میں جھوٹ آپ بولتے ہیں تو کتنے بڑے نقصان میں اپنے آپ کو ڈال لیتے ہیں، کتنے بڑے تباہی اور ہلاکت میں ڈال لیتے ہیں۔ تو ہم کبھی بھی جھوٹ کے قریب نہیں جائیں گے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی حدیث آپ سنیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تجارت اور بزنس میں کس طرح جھوٹ بولنے سے منع فرمایا۔ صحیح مسلم کی روایت، ان حکیم ابن حزام رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم البیعان بالخیار ما لم یتفرقا فإن صدقا وبینا بورک لہما وإن کتما وکذبا محقت برکت بیعہما رواہ مسلم۔ حدیث کے راوی حکیم ابن حزام رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، البیعان بالخیار ما لم یتفرقا، بائے اور مشتری، بیچنے والا اور ایک خریدنے والا، اگر دونوں مجلس میں موجود ہیں تو ان کو چیز لینے اور نہ لینے کا حق ہے۔ یہ ایک رول اللہ کے رسول نے بیان کیا تجارت اور بزنس کا۔ پھر اللہ کے رسول نے کہا فَإِن صَدَقَا وَبَيَّنَا بُورِكَ لَهُمَا فِي بَيْعِهِمَا، اگر دونوں سچائی سے کام لیتے ہیں اور ہر چیز کی وضاحت کر دیتے ہیں تو اللہ رب العالمین اپنی برکت کو ان کے بزنس میں ڈال دیتا ہے۔ وَإِن كَتَمَا وَكَذَبَا مُحِقَتْ بَرْكَتُ بَعِهِمَا، اور اگر وہ کسی چیز کو چھپاتے ہیں جو بزنس کے اندر خرابی ہے، اس کو بیان نہیں کرتے ہیں یا جھوٹ سے کام لیتے ہیں، تو اللہ رب العالمین جھوٹ کی بنیاد پر ان کے بزنس کی برکت کو ختم کر دیتا ہے۔ کون بزنس مین ہے، کون تاجر ہے جو یہ کہے مجھے بزنس میں اللہ کی برکت نہیں چاہیے، مجھے اللہ کی برکت کی ضرورت نہیں ہے؟ یقیناً کوئی بھی تاجر، کوئی بھی بزنس مین یہ نہیں کہہ سکتا ہے۔ ہر شخص کا یہی دعویٰ ہوگا کہ نہیں، مجھے رب کی برکت تو چاہیے، بغیر برکت کے میں کامیاب نہیں ہو سکتا۔ لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، جو رب کے برکت کا ختم ہونے کا ذریعہ ہے یعنی جھوٹ بولنا، آج ہم تجارت اور بزنس میں اس کو اپنا رہے ہیں۔ غور کریں، اللہ کی برکت ہوگی؟ ہرگز نہیں ہو سکتی ہے۔ ہم جھوٹ بولیں گے، بہت سارا کما سکتے ہیں، فائدہ ہم کو بہت سارا مل سکتا ہے، بہت فائدے میں پہنچ سکتے ہیں، لیکن یہ وقتی ہوگا، لیکن اس فائدے سے ہم کچھ اچھائیوں کا کام نہیں کر سکتے، ہم اس فائدے سے اللہ کے ہاں کامیابی نہیں حاصل کر سکتے ہیں، بلکہ اللہ کے ہاں ناکام ہو جائیں گے، اللہ کے ہاں رسوا ہو جائیں گے، اللہ کے تقرب سے بہت دور چلے جائیں گے۔ غور کریں، کیا ہم اب بھی جھوٹ بولیں گے؟ ہمارے اندر یہ عزم ہے، ہمارے اندر یہ حوصلہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث ہم نے سن لی، اب انشاءاللہ آج کی تاریخ سے ہم جھوٹ نہیں بولیں گے، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ وعدہ ہے کہ اگر ہم جھوٹ نہیں بولیں گے بزنس میں، اللہ رب العالمین برکت دے گا۔ انشاءاللہ ہم مکمل طریقے سے سچ بولیں گے، جھوٹ سے بچیں گے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سچی ہے، ہمارے تجارت میں اللہ ضرور برکت ڈالے گا۔
एक और दूसरी हदीस देखें कि जब हम तिजारत में बिजनेस में झूठ बोलते हैं तो किस तरह अल्लाह के गज़ब के शिकार हो जाते हैं, किस तरह अल्लाह के तकर्रुब से बहुत दूर चले जाते हैं। सही मुस्लिम की हदीस, हदीस नंबर 106, अबू ज़र रदियल्लाहु ताला अन्हु हदीस के रावी हैं। अन अबी ज़र रदियल्लाहु ताला अन्हु काल قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم قالها رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاث مرار فقال أبو ذر خابوا وخسروا من هم يا رسول الله قال المسبل إزارة والمنان والمنفق سلعته بالحلف الكاذب رواه مسلم۔ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں، کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تین ایسے لوگ ہیں اللہ رب العالمین جن سے قیامت کے دن بات نہیں کرے گا، اللہ بات نہیں کرے گا اور اللہ رب العالمین نظر رحمت ان پر نہیں ڈالے گا، ولا یزکیہم اور گناہوں سے ان کو پاک بھی نہیں کرے گا، بات بھی نہیں اللہ کرے گا، رحمت کی نظر بھی نہیں اللہ ڈالے گا، گناہوں سے پاک بھی نہیں کرے گا، ولہم عذاب علیم اور ساتھ میں دردناک عذاب ان کو دے گا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جملہ ایک بار نہیں، دو بار نہیں، تین بار، اللہ کے رسول تین بار اس جملے کو دہرا رہے ہیں۔ ابو ذر جو اس حدیث کے راوی ہیں کہتے ہیں جب میں نے سنا اللہ کے رسول تین بار اس جملے کو کہہ رہے ہیں، میں نے کہا قابو وخسرو من ہم یا رسول اللہ، ہلاک ہو، برباد ہو، اے اللہ کے رسول کون وہ بدنصیب ہے جس سے اللہ قیامت کے دن بات نہیں کرے گا، جس سے اللہ رب العالمین جس کی طرف رحمت کی نظر نہیں دیکھے گا، اللہ رب العالمین جس کو گناہوں سے پاک نہیں کرے گا، دردناک عذاب دے گا۔ کہا ابو ذر پہلا شخص المسبل ازارہ، جو اپنے کپڑے کو ٹخنے سے نیچے لٹکاتا ہے۔ ایک مرد، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ عورتوں کا کپڑا ٹخنے سے نیچے ہو اور مردوں کا کپڑا ٹخنے سے اوپر ہو، یہ شریعت ہمیں بتاتی ہے، لیکن اگر ہم اس کے برخلاف کرتے ہیں، اللہ رب العالمین ایسے بندے سے اتنا ناراض ہوتا ہے، اتنا ناراض ہوتا ہے کہ کل قیامت کے دن اس سے بات نہیں کرے گا، نظر رحمت اس پر نہیں ڈالے گا، گناہوں سے اس کو پاک نہیں کرے گا، دردناک عذاب دے گا۔ صحیح مسلم کے اندر ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک صحابی جن کا نام خریم اسدی تھا، جن کو نہیں معلوم تھا کہ اپنے کپڑے کو ٹخنے سے نیچے نہیں پہننا چاہیے، کیونکہ شروع اسلام تھا، ابھی شریعتیں نازل ہو رہی تھیں، اللہ کے رسول نے کہا ان کے بارے میں کہ بہت اچھے انسان ہیں لیکن کمی یہ ہے کہ اپنے کپڑے کو ٹخنے سے نیچے رکھتے ہیں۔ جب ان صحابی کو خبر دی گئی کہ اللہ کے رسول نے یہ بات آپ کے تعلق سے کہا ہے، فوراً اپنے کپڑے کو کاٹ لیتے ہیں۔ بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، آج ہم کتنی بار علماء کرام سے سنتے ہیں، حدیثوں میں پڑھتے ہیں کہ اپنا پیجامہ، اپنی لنگی، اپنے کپڑے کو ٹخنے سے نیچے نہ رکھا جائے، لیکن افسوس اس کے باوجود بھی جو اللہ کا تقرب حاصل کرنے کے لیے اللہ کے گھر میں پہنچتے ہیں، یہ حالت ہوتی ہے کہ ان کا کپڑا ٹخنے سے نیچے لٹک رہا ہوتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وعید سنیں، نصیحت حاصل کریں، کہیں ایسا تو نہیں اس وعید میں ہم بھی شامل ہیں۔ اللہ کے رسول نے پھر فرمایا والمنان، دوسرا وہ شخص جس سے اللہ بات نہیں کرے گا، جس سے اللہ رب العالمین جس پر رحمت کی نظر نہیں ڈالے گا، اللہ رب العالمین جس کو گناہوں سے پاک نہیں کرے گا، دردناک عذاب ہے۔ دوسرا وہ شخص ہے المنان، جو احسان جتلاتا ہے، احسان کیا کسی پر، تھوڑا سا احسان کیا نہیں، پورے معاشرے میں بات کو پھیلا دیتا ہے، میں نے فلاں کے ساتھ ایسا کیا، میں نے فلاں کے ساتھ ایسا کیا، ادھر دیا ادھر بیان کیا۔ اگر ایسا شخص ہے اس کے احسان کا کوئی فائدہ نہیں، الٹا اللہ کی طرف سے اس کو دردناک سزا دی جائے گی۔ تیسرا شخص، اللہ کے رسول نے کہا
المنفق سلعته بالحلف الكاذب، آج ہمارے معاشرے کے مطابق یہ حدیث ہے، بالکل ہمارے معاشرے پہ پھٹا رہی ہے۔ اللہ کے رسول نے کہا تیسرا وہ شخص جو جھوٹ بول بول کے اپنے سامانوں کو بیچتا ہے، اپنے تجارت اور بزنس کو جھوٹ بول کے چلا رہا ہے۔ اللہ اکبر، کیا سزا ہے اگر ہم تجارت اور بزنس میں جھوٹ بول رہے ہیں؟ سزا اللہ بات نہیں کرے گا، رحمت کی نظر نہیں ڈالے گا، گناہوں سے پاک نہیں کرے گا، دردناک عذاب دے گا۔ کتنی خطرناک سزا ہے! کون تاجر اور بزنس مین ہے جو یہ سزا لینے کے لیے تیار ہو، جو یہ کہے کہ میں اس سزا کو بھگت لوں گا، میں اس سزا کو لینے کے لیے تیار ہوں، مجھے کوئی ٹینشن نہیں۔ یقیناً کوئی بھی تاجر یہ نہیں چاہے گا۔ جب آپ نہیں چاہو گے تو اللہ کے واسطے جھوٹ چھوڑ دو، بزنس میں جھوٹ مت بولو۔ اللہ کے نبی کا وعدہ ہے کہ برکتیں نازل ہوں گی اگر جھوٹ نہیں بولو گے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس بات پر یقین رکھو۔ آپ مجھے بتاؤ، محترم ناظرین غور کرو، کیا آپ ہی ایک بزنس مین ہیں جو جھوٹ بول رہے ہیں اور سوچ رہے ہیں بغیر جھوٹ کے ہمارا بزنس نہیں چلے گا؟ آپ سے پہلے کیا صحابہ نے بزنس نہیں کیا؟ آپ سے پہلے کیا صحابہ رضوان اللہ علیہم نے تجارت نہیں کیا؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک بہت بڑے تاجر تھے، عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک بہت بڑے تاجر تھے، عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک بہت بڑے تاجر تھے، ان کے مقابلے میں آپ کی تجارت اور بزنس کیا ہوگی؟ عثمان غنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو داماد ہیں، اللہ کے نبی نے جنہیں ذوالنورین کہا، جنت کی بشارتیں ملی، اتنے بڑے تاجر، اتنے بڑے تاجر تھے کہ غزوہ تبوک کے موقع پر اتنا مال اللہ کے راستے میں دیا کہ آج بڑے بڑے تاجروں کے پاس اتنا مال نہیں ہوگا جتنا انہوں نے اللہ کے راستے میں دے دیا۔ اندازہ لگاؤ کتنے بڑے یہ بزنس مین ہوں گے، کتنے بڑے تاجر تھے کہ اللہ کے راستے میں اتنا لٹا دیا۔ عبد الرحمن بن عوف جو عشرے مبشرہ میں سے ہیں، جن کو جنت کی بشارت دی گئی ہے، عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب مدینہ میں گئے، اللہ کے رسول نے ایک انصار کے ساتھ مواخات کروایا، انہوں نے کہا مجھے نہیں چاہیے آپ کا مکان، مجھے نہیں چاہیے آپ کی بیوی، مجھے نہیں چاہیے آپ کے دولت میں حصہ، میں ایک تاجر ہوں، دلنی علی السوق، مجھے بس مارکیٹ کا راستہ بتا دیجئے، مجھے بس تجارت اور منڈی کا جو راستہ ہے وہ بتا دیجئے۔ اللہ اکبر، اتنے بڑے تاجر تھے، چند دنوں میں شادی بھی کر لیتے ہیں، اور شادی میں اپنی عورت کو کھجور کے گٹھلی کے برابر سونا بھی دیتے ہیں۔ اللہ اکبر، یہ چیز کہاں سے آئی؟ تاجر تھے، تجارت جانتے تھے، کیا صحابہ نے جھوٹ بولا؟ استغفر اللہ، ہم مسلمانوں کا یہ عقیدہ نہیں کہ صحابہ نے کبھی جھوٹ بولا۔ متفق، ہمارا اتفاقی مسئلہ ہے کہ صحابہ کے سارے عدول تھے، سچے تھے، وہ جھوٹ نہیں بول سکتے ہیں، لیکن اللہ نے ان کو اتنا سارا مال دے رکھا تھا، اتنے بڑے تاجر تھے، اللہ نے ان کو اتنی برکتیں دے رکھی تھی۔ ہم بھی یہ تہیا کریں کہ انشاءاللہ صحابہ نے جس طرح جھوٹ نہیں بولا بزنس میں، ہم بھی جھوٹ نہیں بولیں گے۔ اس کے باوجود جیسا کہ معاشرے میں چل رہا ہے کہ بغیر جھوٹ کے ہمارا بزنس نہیں چلے گا، ہم اس کو غلط ثابت کریں گے، ہم بتائیں گے کہ اسلام نے اسے غلط کہا ہے۔ ہم جھوٹ بولے بغیر ہم اپنے بزنس کو اچھا کر سکتے ہیں، ہم جھوٹ بولے بغیر اپنے بزنس کو خوبصورت انداز میں چلا سکتے ہیں۔ محترم ناظرین، اب وقت اس بات کی اجازت نہیں دے رہا ہے کہ میں اپنی بات کو مزید آگے بڑھاؤں، انشاءاللہ اپنی ملاقات اگلی نشست میں ہوگی۔ تب تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔